علیکم راشدپریت کے تمام ناظرین کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ برج خلیفہ کے رات کے خوبصورت اور دلکش مناظر کی منظر کشی کی ہے، امید ہے آپ دوستوں کو پسند کریں گے۔ ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھے گا، بڑے اٹریکٹیو مناظر ہیں۔ برج خلیفہ دنیا کی جو سب سے بلند ترین عمارت دبئی میں ہے، رات کے حسین مناظر آپ دوستوں کے لیے۔